Assalamualaikum dear students. Today's topic is about East India Company and Charter Act 1813. इसमें हम देखेंगे कि ईस्ट इंडिया कंपनी में बरतानवी निज़ाम तालीम पे क्या असरात छोड़े बड़े संगीर के अंदर और जनूबी एशिया में बरतानवी निज़ाम तालीम का क्या असर हुआ। अंग्रेज़ मौरख़ीन और ज़िम्मेदारान हुकूमत इस बात के मुअतरफ़ हैं कि मुसलमानों के दौर में बरसग़ीर में तालीम आम और मुफ्त थी, मेयार तालीम बुलंद था और तालीमी सहूलतें वाफिर थीं। सर थॉमस मनरो की 25 जून सन 1822 की रिपोर्ट पहली दस्तावेज़ है कि जिसमें ये एतराफ़ किया गया कि मद्रास के सूबे में हर 500 अफराद की आबादी में एक स्कूल मौजूद था और आबादी के एक तिहाई लोगों को स्कूलों की सहूलियात दस्तियाब थीं। बॉम्बे में तालीम की वुसअत के बारे में आर.वी. प्रोलेकर लिखते हैं कि हिंदुस्तान में पढ़े लिखे लोगों का तनासुब उतना ही है जितना यूरोपीय ममालिक में है। इस सूरत-ए-हाल से ये वाज़ेह होता है कि बरसग़ीर के अंदर मुसलमानों ने अपनी तालीमी जो उनकी सहूलतें थीं वो मुमकिन बारहा कोशिश की कि वो उनको बेहतर बना सकें। सूबा बंगाल और बिहार की तालीमी हालत से मुतालिक सबसे ज़्यादा मुफ़स्सल रिपोर्ट एक ईसाई मुबल्लिग़ विलियम एडम्स ने तैयार की। रिपोर्ट के मुताबिक अंग्रेज़ी हुकूमत के आगाज़ के वक्त सूबा बंगाल और बिहार में 5 से 10 साल की उम्र के बच्चों के लिए 1 लाख स्कूल मौजूद थे, जिनमें पढ़ने लिखने और इब्तदाई हिसाब की तालीम दी जाती थी। पंजाब के मुतालिक मिस्टर आर्नेड अपनी रिपोर्ट में लिखते हैं कि तालीम यहाँ आम है, मुसलमान, हिंदू और सिख सभी तालीम हासिल करते हैं, अलबत्ता असातिज़ा सब मुसलमान हैं। अपनी रिपोर्ट में वो ये भी लिखते हैं कि बेशतर असातिज़ा बग़ैर किसी मुआवजे के तालीम देते हैं। ये मदारिस औक़ाफ़ की आमनी से चलते हैं, लड़के और लड़कियों के लिए जुदागाना स्कूल हैं। सर विलियम हंटर ने हिंदुस्तानी मुसलमानों के मुतालिक लिखा था कि मुल्क पर हमारे कब्ज़े से पहले मुसलमान न सिर्फ सियासी एतबार से बल्कि इल्मी एतबार से भी हिंदुस्तान में एक बड़ी क़ुव्वत माने जाते थे। इनका निज़ाम तालीम आला दर्जा की ज़हनी तरबियत देता था और हिंदुस्तान के दीगर तमाम तालीमी निज़ामों से बदरजहा बेहतर था। इन मुख्तलिफ़ रिपोर्टों से ये अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं है कि अंग्रेज़ों ने जिस वक्त बरसग़ीर पाक व हिंद पे कब्ज़ा किया, इस वक्त मुस्लिम निज़ाम तालीम अपने उरूज पर था। कोई भी गाँव ऐसा नहीं था जहाँ कोई मदरसा मौजूद ना हो। अंग्रेज़ बरसग़ीर पाक व हिंद में तिजारत की गर्ज से आए थे और फिर आखिर इस मुल्क के हुक्मरान बन गए। ईस्ट इंडिया कंपनी ने तिजारत से ज़्यादा एक नुमायाँ सियासी हैसियत भी इख्तियार की। सन 1757 की जंग पलासी के बाद हुक्मरान ताकत बनकर उभरे। 1765 में मुग़ल हुक्मरान शाह आलम ने बंगाल, बिहार और उड़ीसा का इंतज़ाम अंग्रेज़ों के हवाले किया। यहीं से बरसग़ीर पाक व हिंद में अंग्रेज़ों की सियासी और तालीमी हिकमत अमली का आगाज़ हुआ। कंपनी की हुकूमत सन 1857 तक कायम रही। बाद अज़ां सन 1858 में हुकूमत बरतानिया ने बरसग़ीर के तमाम मामलात बराह रास्त खुद संभाले। बरसग़ीर पाक व हिंद में बरतानवी राज सन 1947 तक कायम रहा। अगर हम सन 1757 से लेकर सन 1947 तक के इस दौर का जायज़ा लेते हैं तो सबसे पहली और अहम बात ये सामने आती है कि कंपनी और बरतानवी हुकूमत के एतबार में तालीमी नुक्ते नज़र से कोई फ़र्क नहीं था, बल्कि ये एक तसलसल का नाम था। वो सियासी हैसियत से सन 1857 एक अहम मोड़ है, लेकिन हुकूमती पॉलिसी में कोई तब्दीली वाक़ई नहीं हुई। दूसरी नुमायाँ बात यह है कि जो तालीमी पॉलिसी भी कंपनी ने वज़ा की, इस पर मुकम्मल बरतानवी हुकूमत के दौर में हुआ। इस पर जो मुकम्मल अमल दरामद है वो बरतानवी हुकूमत में हुआ। इसलिए बरसग़ीर के लिए बनाई जाने वाली अंग्रेज़ों की तालीमी हिकमत अमली को समझने के लिए हमें ईस्ट इंडिया कंपनी के इस दौर के फ़िक्री रुझानात को समझना भी ज़रूरी है। ईस्ट इंडिया कंपनी के आगाज़ की तरफ अगर हम जाते हैं
تو سیاسی حیثیت سے یہ دور کشمکش، تصادم اور قبول کے غلبے کا دور تھا۔ سن 1757 میں جنگ پلاسی میں کامیابی اور بنگال پر قبضے کے بعد ایسٹ انڈیا کمپنی کا راج مسلسل پھیل رہا تھا۔ یہ کمپنی پورے ملک پہ قابض ہو رہی تھی، اس لیے کمپنی نے برصغیر پاک و ہند کے لوگوں کی ذہنی تبدیلی کے لیے خصوصی طور پر تعلیم کے بارے میں دورس حکمت عملی تیار کی۔ 1765 سے قبل ایسٹ انڈیا کمپنی کی سرگرمیاں زیادہ تر تجارت تک محدود تھیں، لیکن اس دور میں بھی کمپنی نے عیسائیت کی تبلیغ کو جاری رکھا۔ اس مقصد کے لیے مقامی لوگوں کو بھرتی کیا گیا اور عیسائیت کی منظم تبلیغ کے لیے انہیں کمپنی کے خرچ پر عیسائیت کی تعلیم دی جاتی تھی۔ سن 1698 میں کمپنی کے چارٹر کی تجدید کرتے وقت برطانوی پارلیمنٹ نے باقاعدہ طور پر ایک شک کی منظوری دے دی، جس کی روح سے کمپنی کے لیے یہ لازم قرار دے دیا گیا کہ وہ ہندوستان میں قائم اپنی تمام فیکٹریوں اور تجارتی جہازوں پر عیسائی مبلغین کا تقرر کریں اور حسب روایت عیسائیت کی تبلیغ کے لیے اسکول قائم کریں۔ برصغیر میں کمپنی کے اقتدار میں عیسائی مشنریز کی تعلیمی سرگرمیاں مقامی لوگوں میں تشویش کی لہر پیدا کرتی رہیں اور مسلمانوں نے پوری قوت کے ساتھ مشنری اداروں کی سرگرمیوں کے خلاف آواز اٹھائی۔ اس دور میں ہندوستان میں کمپنی کی تعلیمی پالیسی کا بانی چارلس گرانٹ تھا۔ چارلس گرانٹ ایسٹ انڈیا کمپنی کا ملازم تھا اور بعد میں ایک عیسائی مشنری کے طور پر اس نے پورے ہندوستان کو عیسائی بنانے کی مہم کا آغاز کیا۔ اس نے ہندوستان کی تعلیمی اور اخلاقی حالت کو پست اور لوگوں کو جہالت کا مرقع قرار دیا۔ برطانوی حکومت کو ہندوستان کی تعلیم کی ذمہ داری قبول کرنے کا مشورہ دیا تاکہ انہیں مغربی علوم کے ساتھ ساتھ عیسائیت کی تبلیغ بھی کی جا سکے۔ اس مقصد کے لیے انگریزی زبان کو ذریعہ تعلیم بنانے کے ساتھ ساتھ انگریزی زبان و ادب کو نصاب میں شامل کرنے کو کہا گیا۔ 1813 کے بعد سے لے کر سن 1947 تک برطانوی تعلیمی پالیسی میں چارلس گرانٹ کا اہم مقام ہے اور 1947 تک برطانوی تعلیمی پالیسی بنانے کے ساتھ ساتھ انگریزی زبان و ادب کو نمایاں مقام رہا۔ اسی لیے چارلس گرانٹ کو برصغیر کے موجودہ تعلیمی نظام کا بانی بھی کہا جاتا ہے۔ ایسٹ انڈیا کمپنی کی اس دور کی تعلیمی پالیسی سے درذیل نتائج اخذ ہوتے ہیں۔ نمبر 1، مغربی علوم اور عیسائیت کے فروغ کے لیے مشنری اداروں کی بالواسطہ اور بلا واسطہ مدد اور سرپرستی کی جائے۔ مشرقی تعلیم کے ساتھ ساتھ مشرقی علوم کو بھی جاری رکھا جائے مغربی تعلیم کے ساتھ ساتھ مشرقی علوم کو بھی جاری رکھا جائے تاکہ جو حکومت کا کاروبار ہے اس میں کوئی خلل واقع نہ ہو۔ مشرقی علوم میں ادب کو بنیادی اہمیت دی جائے، مدرسوں اور پاٹھ شالاؤں کو قائم رہنے دیا جائے، اعلیٰ مذہبی اداروں کو مالی امداد دی جائے، پنڈتوں اور مولویوں کو خطابات اور انعامات سے بھی نوازا جائے اور اس طرح بااثر ہندوستانیوں کو اعتماد میں لے کر ان کو استعمال کیا جائے اور ان کے بچوں کو اعلیٰ ملازمتیں دی جائیں۔ ایسے نئے اداروں کا قیام بھی عمل میں لایا جائے جو کمپنی کی پیدا ہونے والی نئی ضروریات کو پورا کر سکیں اور ان میں ایسے افراد تیار کیے جائیں جو ان کے نئے نظام کو کامیاب بنانے اور کمپنی کے استحکام میں معاون ثابت ہوں۔ اس دور کے جائزے سے بظاہر یہ احساس ہوتا ہے کہ کمپنی تعلیمی معاملات میں غیر جانبدار تھی، جیسا کہ مغربی مورخین نے ثابت کرنے کی کوشش کی، لیکن در حقیقت یہ ایک ایسی تعلیمی حکمت عملی تھی کہ جس کے باعث مقامی نظام تعلیم سسک کر اپنی موت آپ مر گیا اور کمپنی کے نظام تعلیم نے تیزی کے ساتھ غلبہ اور تسلط حاصل کر لیا۔ کمپنی کی اس تعلیمی حکمت عملی کو برطانیہ کے مذہب پرست طبقے نے عیسائیت سے غداری کے مترادف بھی قرار دیا، جس کے نتیجے میں پارلیمنٹ نے سن 1813 کا چارٹر ایکٹ پاس کیا۔ یہ قانون ہندوستان کی تعلیمی تاریخ میں ایک اہم موڑ کی حیثیت رکھتا ہے۔ اس ایکٹ کی دفعات پہ اگر ہم غور کرتے ہیں تو تعلیم کمپنی کی ذمہ داری قرار دی گئی اور اسے اپنے وسائل میں سے 1 لاکھ روپے ہندوستانیوں کی تعلیم کے لیے مخصوص کرنا ہوں گے۔
تعلیم کے لیے مختص شدہ رقم باقاعدہ مغربی علوم اور مشرقی علوم کے احیاء اور مقامی اہل علم کی حوصلہ افزائی کے لیے خرچ کی جائے گی۔ تعلیم کا اولین مقصد اہل ہند تک عیسائیت کے پیغام کو پہنچانا ہے، جس کے لیے مشنری اداروں کی سرپرستی کی جائے گی۔ مغربی علوم و سائنس کی تعلیم انگریزی زبان کے ذریعے دی جائے گی۔ 1813 کا چارٹر ایکٹ ہندوستان میں نظام تعلیم کے لیے ایک سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے۔ بعد کے سالوں میں ہونے والے تمام تعلیمی تبدیلیوں اور ارتقاء اسی ایکٹ کی اتفاق پر ہوا۔ اس ایکٹ کی روح سے مشنری تعلیم کو قانونی تحفظ فراہم کیا گیا اور یہ بات ہمیشہ کے لیے طے پا گئی کہ ہندوستان میں تعلیم کا مقصد مغربی علوم اور انگریزی زبان و ادب کے ذریعے اہل ہند کو عیسائیت کی طرف لے جانا ہے۔ اس مقصد کو آہستہ آہستہ خاموشی کے ساتھ مقامی نظام تعلیم کو ختم کرنے کے لیے استعمال کیا گیا۔ یہ وہ فکری بنیاد تھی جس پر نئی برطانوی تعلیمی پالیسی استوار کی گئی اور جسے میکالے نے ترقی دے کر ایک نظام تعلیم بنا دیا، جس کا بنیادی مقصد ہندوستان میں اپنی حکومت کے چلانے کے لیے ملازمین کا حصول تھا۔ چارٹر ایکٹ 1813 پہ اگر ہم بات کرتے ہیں تو 1813 کے ایکٹ کے باعث مشنری تعلیمی اداروں کو غیر معمولی فروغ حاصل ہوا۔ اس کا اندازہ اس بات سے ہوتا ہے کہ سن 1852 سے 1853 میں تمام سرکاری اسکولوں اور کالجوں میں صرف 30,000 طلباء زیر تعلیم تھے، جبکہ نئے قائم شدہ مشنری اداروں میں 3 لاکھ طالب علم تعلیم حاصل کر رہے تھے۔ عیسائیت کو پورے نظام تعلیم میں سمو دیا گیا اور ان میں ذریعہ تعلیم بھی انگریزی تھا، جس کے نتیجے کے طور پر مقامی لوگوں کی بہت زیادہ تعداد نے عیسائی مذہب قبول کیا۔ لارڈ میکالے، جو 1833 میں سپریم کونسل کا ممبر اور پبلک انسٹرکشن کمیٹی کا سیکرٹری مقرر ہو کر ہندوستان آیا تھا، اس نے 2 فروری 1835 کو گورنر جنرل کی کونسل کو پیش کی جانے والی اپنی یادداشت میں اس بات پر بہت زور دیا کہ ہندوستان کے قدیم نظام تعلیم اور علم و ادب کو ختم کر دیا جائے اور ہندوستانیوں کی جملہ معاشرتی اور معاشی برائیوں کے خاتمے کے لیے مقامی علوم کی بجائے یورپی علوم کو ہندوستان میں پڑھایا جائے۔ اس نے انگریزی زبان کو ذریعہ تدریس بنانے کی وکالت کی۔ میکالے نے 1813 کے ایکٹ کی روح سے مشرقی علوم کی ترقی کے لیے دی جانے والی مالی امداد کو بند کرنے کی سفارش کی اور واضح رہے کہ تعلیم کا مقصد ایسی نسل کی تیاری تھا جو کہ مغربی افکار اور نظریات کی ترجمان ہو، جو رنگ نسل کے اعتبار سے تو بلا شبہ ہندی ہوں، برصغیر کے رہنے والے ہوں، لیکن ان کی فکر و نظر، ان کی سیرت و اخلاق اور کردار کے لحاظ سے وہ خالص انگریزی ہوں۔ میکالے کی ان سفارشات کی روشنی میں تیار ہونے والی تعلیمی پالیسی کو بینٹنگ ریزولوشن کہتے ہیں، جسے 7 مارچ سن 1835 میں منظور کیا گیا۔ اس ریزولوشن کے اہم خد و خال کچھ اس طرح سے ہیں: سرکاری تعلیم کا مقصد ہندوستان میں مغربی علوم اور سائنس کا فروغ ہے۔ آئندہ سے ملک کی سرکاری زبان فارسی کی بجائے انگریزی ہوگی، ذریعہ تعلیم بھی انگریزی ہوگا۔ مشرقی علوم کی اشاعت پر آئندہ سے کوئی رقم خرچ نہیں کی جائے گی۔ تعلیم کا مقصد لوگوں کو سرکاری ملازمتوں کے لیے تیار کرنا ہے، خاص طور پر نچلی سطح کے انتظامی عملے کی فراہمی۔ میکالے کی یادداشت آئندہ برطانوی نظام تعلیم کی پالیسی کا رہنما اصول بن گئی، جس کے نتیجے میں ہندوستان میں تعلیم کا آغاز اپنی قومی اساس سے ہمیشہ کے لیے محروم ہو گیا۔ سن 1841 میں تعلیم عامہ کمیٹی کو ختم کر کے اس کی بجائے سن 1842 میں کونسل آف ایجوکیشن قائم کر دی گئی۔ سن 1844 میں لارڈ ہرڈنگ نے واضح طور پر اعلان کیا کہ سرکاری ملازمت کے لیے صرف ان لوگوں کو ترجیح دی جائے گی جو سرکاری اسکولوں کی تعلیم یافتہ ہوں گے۔ یوں سرکاری ملازمت کا حصول ہی تعلیم کا مقصد بن گیا۔ اس دور میں انگریزوں کی تعلیمی حکمت عملی کا ایک پہلو ہندوؤں اور مسلمانوں کے درمیان امتیاز اور تفریق کا آغاز بھی تھا۔
हर मुमकिन कोशिश के बावजूद मुसलमानों के मुकाबले में हिंदुओं को हर मैदान में आगे रखा गया। मुसलमानों के तालीमी निज़ाम को ख़त्म करने की कोशिश की गई और मुसलमानों के मुकाबले में हिंदुओं को ज़्यादा अहमियत दी और उनको हर मैदान में आगे लेकर आए और मुलाज़मतों के हुसूल के लिए भी सिर्फ हिंदुओं को ज़्यादा अहमियत दी गई। तालीमी नुक्ता नज़र से ये दौर सर चार्ल्स वुड के 1854 के डिस्पैच या मुरासले पर अपने इख्तिताम को पहुँचा। इस डिस्पैच ने जदीद तालीम के मकासद को कानूनी शक्ल दे दी, इसे मुनज़्ज़म करने के तरीक़ेकार को वज़ा किया और अंग्रेज़ी को मुस्तकिल तौर पर ज़रिया तालीम की हैसियत दे दी गई। यूँ हिंदुस्तान की यूनिवर्सिटियों में भी और तमाम इदारों में तालीम का ज़रिया जो था वो अंग्रेज़ी ज़ुबान बन गई और इस तरह हिंदुस्तान में यूनिवर्सिटियों के क़याम की भी मंजूरी दे दी गई। सियासी एतबार से ये दौर मुसलमानों के लिए मसाइब और आलाम का दौर समझा जाता है, क्योंकि वो अपनी बका की जंग लड़ रहे थे। तालीमी मैदान में ये ज़माना मुसलमानों के लिए मायूसी का ज़माना था। इनका तालीमी निज़ाम तालीम ख़त्म हो चुका था। इनके मदारिस गैर तस्लीम शुदा करार दे दिए गए। आम और मुफ्त अवामी तालीम का दौर ख़त्म हो गया। यूँ तालीम को काबिल फ़रोख्त चीज़ बना दिया गया, जहाँ सिर्फ साहिब सरवत लोग ही तालीम हासिल कर सकते थे। अगर हम 1813 से 1854 तक के दौर के अहम तालीमी वाक़यात को देखते हैं तो वो कुछ इस तरह से थे। 1815 में सरकारी सतह पर बॉम्बे एजुकेशन सोसाइटी कायम की गई। 1816 में कलकत्ता विद्यालय के नाम से एक तालीमी इदारा कायम किया गया, जिसको 1819 में कॉलेज बना दिया गया। ये हिंदुस्तान का पहला कॉलेज था, पहला गवर्नमेंट कॉलेज था, जहाँ का ज़रिया तालीम और तदरीस अंग्रेज़ी मुकर्रर किया गया। 1823 में तालीमी आमा कमेटी का क़याम अमल में आया और हिंदी ज़ुबान के फ़रोग़ के लिए आगरा में तालीमी इदारा खोला गया। 1828 में गवर्नर जनरल विलियम बंटिंग ने मुस्लिम मदारिस के औकाफ ज़ब्त करने का हुक्म दे दिया। 1836 में नई तर्ज पर हेगले कॉलेज कलकत्ता और मेडिकल कॉलेज कलकत्ता का क़याम अमल में आया। 1844 में हिंदू कॉलेज कलकत्ता में इंजीनियरिंग की क्लासेस शुरू की गई। 1847 में इंजीनियरिंग कॉलेज रुड़की कायम किया गया। ये वो चंद वाक़यात और चंद चीज़ें थीं कि जो 1804 ईस्ट इंडिया कंपनी से लेकर एक हिस्टोरिकली 1813 के बेंटिंग रेजोल्यूशन और फिर 1813 के एक्ट में कन्वर्ट हुई। इनका इन तमाम जो भी इवेंट्स हुए और जो भी डॉक्यूमेंटेशन हुई एजुकेशन के हवाले से, इससे आइंदा भी बरसग़ीर के अंदर आने वाली तालीमी निज़ाम और उस पॉलिसी को सेट किया। और आज भी हमारी बहुत सारी जो एजुकेशन है उसका ज़रिया तालीम अंग्रेज़ी ज़ुबान है और बहुत सी चीज़ें हमने वहाँ से अडॉप्ट की हैं। ये कुछ कॉइन्स थे, कुछ ये फ्लैग है जो ईस्ट इंडिया कंपनी के यूज़ करता था अपने, उनका एक आइडेंटिटी थी, ये उनका एक और सिंबल था जिसको एज अ प्राइड या एज अ सक्सेस वो यूज़ करते थे। दीज आर द कॉइन्स, डिफरेंट टाइप